السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں عبدالوحید مکہ لائف لائیو آیا ہوں۔ جیسے کہ آپ سب دیکھ رہے ہیں، میں خانہ کعبہ کے بالکل سامنے موجود ہوں۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، آج رمضان المبارک کے مہینے کا آخری روزہ ہے۔ الحمدللہ ثم الحمدللہ، کل اسی وقت عید الفطر کی نماز ادا کی جائے گی انشاءاللہ ثم انشاءاللہ۔ ان شاء الله.